बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अली खान। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, खबरें बहुत अहम हैं, ये वीलॉग आपने एंड तक लाजमी मुलाहिज़ा फरमाना है। कल सोमवार का दिन है और 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान और उनकी अहलिया के खिलाफ जो सज़ा सुनाई गई थी, उस सज़ा के खिलाफ जो दरख्वास्त है उस पर समाअत होने जा रही है। हमने देखा कि गुज़िश्ता समाअत पर जो नैब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं वो बिलाखिर गुज़िश्ता बरस 14 जून के बाद अदालत के रूबरू पेश हो ही गए और वो एक बहुत दूर की कौड़ी लेके आए। उनका ये कहना था कि सजा मौतली की दरख्वास्तों पर समाअत की बजाय मरकजी अपील पर दलाइल तलब किए जाएं, जिसका मतलब ये था कि आप सजा मुअत्तल ना करें, आप डायरेक्ट केस के मेरिट्स पर बात करें। जो इस केस में 35 गवाह हैं और कई हजार पर मबनी जो रिकॉर्ड है उसका जायजा लिया जाए, एक एक करके आप गवाहान पे जिरा करें। तो एक लंबा प्रोसेस है और अदालत ने अपेरेंटली उनकी बात मान भी ली, क्योंकि बैरिस्टर सलमान सफदर जो इमरान खान साहब के वकील हैं और बुशरा बीबी के वकील हैं, उन्होंने बारहा ये दरख्वास्त की कि इमरान खान साहब हों या बुशरा बीबी हों, दोनों की आंख में शदीद मसाइल हैं और बानी पीटीआई की जो एक आंख है वो 85% ज़ाया हो चुकी है। हंगामी बुनियादों का मामला है। हमने पहले कभी भी तिब्बी बुनियादों पर दरख्वास्त जमानत नहीं दायर की और बुशरा बीबी तो खातून है, इस केस में वैसे ही 35 दिन के अंदर उनकी दरख्वास्त जमानत मुकर्रर हो जानी चाहिए थी, लेकिन ताहाल उनकी समाअत मुकर्रर नहीं हुई और ना ही उनको जमानत दी गई है। उनकी ये तमाम इस्तदाएं मुस्तरद की गई और ये कहा गया था कि अगले पीर को इस हवाले से समाअत होगी और कल बहुत अहम दिन है। अब देखना होगा कि क्या अदालत मरकजी अपील पर दलाइल तलब करती है या दरख्वास्त जमानत पर दलाइल सुनती है या सजा मौतली की तरफ बढ़ती है। जो गुज़िश्ता बरस कंडक्ट रहा है, जो ओवरऑल अदालतों का इस वक्त कंडक्ट है, उसको देखते हुए तो मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे ख्याल में मरकजी अपील ही सुनी जाएगी, उस पर ही दलाइल तलब किए जाएंगे और इस मामले को मजीद लिंगर ऑन किया जाएगा। बज़ाहिर इमरान खान साहब को इस केस में जल्द रिलीफ मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। बहरकैफ इस हवाले से जो भी अपडेट होगी हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद होंगे, कमरा अदालत के अहवाल भी आपके सामने रखेंगे और इसके अलावा जो वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई वुज़रा पहुंचे होते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी और सूबाई असम्बली पहुंचे होते हैं, इमरान खान साहब की बहनें पहुंची होती हैं, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। उनका कल की समाअत के हवाले से क्या कहना है, जो भी अपडेट होगी उस मुतालिक आपको आगाह करते रहेंगे। नाज़रीन, इस वक्त मैं इस्लामाबाद में बैठा हुआ हूँ, तो इस्लामाबाद के हवाले से एक तशवीशनाक खबर है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। वफाकी दारुल हुकूमत है और लोग ये तवक्को करते हैं कि यहाँ पर खाने पीने का जो मायार है वो दीगर शहरों की निस्बत बेहतर होगा। वहाँ पर जो सहूलियात हैं सैर सियाहत की वो बेहतर होंगी और सैर व सियाहत में एक सबसे अहम फैक्टर क्यूजीन का होता है, खाने पीने का होता है। और दीगर ममालिक से चाहे लोग हैं या दीगर शहरों से लोग आए, वो सबसे अव्वल जो चीज़ उनको दरकार होती है वो किसी भी इलाके की सौगात होती है, उसके खाने होते हैं। अब वफाकी दारुल-हुकूमत के 90% से ज़ायद रेस्टोरेंट्स, शॉप्स और दीगर फूड पॉइंट्स गैर मयारी होने का इंकशाफ हुआ है और जो फूड अथॉरिटी ने अपनी रिपोर्ट मुरतब की है मार्च 2025 की, वो बड़ी होशरुबा है और उसमें जो इंकशाफात हुए हैं उसको सुनकर दिल खून के आंसू रोता है। और मुतलका हुकाम से हम दरख्वास्त करते हैं, अपील करते हैं कि जितने भी शहर में फूड पॉइंट्स हैं वहाँ पर खाने के मयार को यकीनी बनाया जाए, उसकी चेकिंग की जाए। फूड अथॉरिटीज अच्छा काम भी कर रहे हैं। हमने देखा कि मुख्तलिफ जगहों पर छापा भी मारा जाता है, उसके अलावा सफाई को इंश्योर किया जाता है। लेकिन कुछ जो डाटा है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। मार्च 2026 में जो इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी ने जो डाटा इकट्ठा किया उसकी रिपोर्ट जारी की है। इसके मुताबिक मार्च 2026 में चेक किए गए 1618 फूड पॉइंट्स में से सिर्फ एक मयार के मुताबिक निकला। अंदाजा करें जो आलमी स्टैंडर्ड्स हैं, 1618 रेस्टोरेंट्स में से सिर्फ एक उसके मुताबिक निकला है। गैर मयारी खाना जो है वो 1617 रेस्टोरेंट्स में लोगों को दिया जा रहा है। 1 मार्च से 31 मार्च 2026 के दौरान फूड सेफ्टी टीमों ने भरपूर कार्रवाइयां करते हुए मुख्तलिफ इलाकों में इंस्पेक्शन और चेकिंग का अमल मुकम्मल किया। IFA की जानिब से 1618 पॉइंट्स का विजिट किया गया। 720 पॉइंट्स को इम्प्रूवमेंट नोटिस जारी किए गए, यानी कि उनको कहा गया कि ठीक है आप अच्छा काम करें लेकिन इसमें बेहतरी की गुंजाइश है। 720 पॉइंट्स को इम्प्रूवमेंट नोटिस जारी किए गए। 865 को
وربل انسٹرکشنز دی گئی کہ آپ یہ چیزیں بہتر کریں تاکہ لوگوں کی صحت جو ہے اس کا خیال رکھا جا سکے. جبکہ 58 سیمپلز حاصل کیے گئے، 32 شکایات کا ازالہ کیا گیا، 4 لوگوں پر ایف آئی آر درج کی گئی اور 32 شکایات کا ازالہ بھی کیا گیا. 205 نئے لائسنسز جاری کیے گئے. ادارہ شہریوں کو محفوظ اور معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے، ترجمان فوڈ اتھارٹی کا یہ کہنا ہے. اس سلسلے میں کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ شہریوں سے گزارش ہے کہ وہ خوراک سے متعلق کسی بھی شکایت کی فوری اطلاع دیں اور ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں. تو ناظرین، یہ معاملات ہیں. آپ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کو، ظاہری بات ہے خوبصورت شہر ہے اور فضا بھی نیٹ اینڈ کلین ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کھانا پینا بھی بالکل صاف ہوگا. تو آپ مختلف خاص طور پر ڈھابوں کا جب رخ کریں، وہاں پر کھانے کا معیار دیکھیں اور یہ بھی دیکھیں کہ یہ گھی کتنا پرانا ہے، اور آپ کو کوئی بھی وہاں پر شبہ ہو کہ یہ گھی پرانا ہے، کھانے کا معیار ٹھیک نہیں ہے، تو آپ فوڈ اتھارٹی سے رجوع کریں، ان کی شکایت درج کریں تاکہ آپ کی صحت بھی ٹھیک رہے اور آپ کے اہل خانہ کی بھی ٹھیک رہے، ساتھ ہی ساتھ جو دیگر شہری ہیں ان کی جان کا بھی تحفظ کیا جا سکے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بہت ہوشربا انکشاف ہوا ہے، وہ آپ کے سامنے رکھنا ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں پیٹرول ہو، ڈیزل ہو، گیس ہو، سی این جی ہو، ایل پی جی ہو، اس کے علاوہ کوئی بھی چیز جو عوام خریدتی ہے اس پر عوام سے ٹیکس وصول کیا جاتا ہے، چاہے وہ ایک ماچس کی ڈبیا ہی کیوں نہ ہو. ہم ہر چیز پر ٹیکس دے رہے ہیں، پانی پیتے ہیں اس پر ٹیکس دیتے ہیں، بجلی کے بل ہے، یو نیم اٹ اینڈ ایوری تھنگ. لیکن المیہ یہ ہے کہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ غریب آدمی سے ٹیکس وصول کر لیتے ہیں، لیکن اشرافیہ سے ٹیکس وصول نہیں کیا جاتا، بلکہ ان کو ٹیکس چھوٹ دی جاتی ہے، ان کو استثناء دیا جاتا ہے. اب جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں ہوش ربا انکشافات سامنے آئے ہیں، اور جو میں آپ کو فگرز بتاؤں گا وہ سن کر آپ دنگ رہ جائیں گے. گزشتہ 2 مالی سالوں میں وفاقی حکومت کی جانب سے 49 کھرب 75 ارب روپے کے ٹیکس استثناء دیے جانے کا انکشاف ہوا ہے. جی ہاں ناظرین، 49 کھرب اور 75 ارب روپے کا ٹیکس استثناء دیا گیا ہے مختلف اداروں کو، مختلف اعلیٰ شخصیات کو کہ جی آپ بہت بہترین کام کر رہے ہیں، آپ کو ٹیکس استثناء ہے، آپ جتنی مرضی کمائی کریں، جتنی مرضی خدمت کریں. اب آگے جا کے جو تفصیلات ہیں وہ بھی سن لیں کہ مالی سال 2023-24 اور 2022-23 میں وفاقی حکومت نے مختلف سیکٹرز کو انکم ٹیکس کی مد میں 10 کھرب 22 ارب کا استثناء دیا. 2 مالی سالوں میں سیلز ٹیکس کی مدوں میں بڑے سرمایہ کاروں کو 2757 ارب روپے کا ٹیکس استثناء دیا گیا. اور یہ سرکاری دستاویز سے میں آپ کو یہ معاملات بتا رہا ہوں جو ہم نے ریسرچ کیا اور ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے. کسٹم ڈیوٹی کی مد میں وفاقی حکومت کی جانب سے 2 سالوں میں 1195 ارب روپے کا ٹیکس استثناء دیا گیا. 2 سالوں میں توانائی اور کانکنی کے شعبے میں وفاقی حکومت کی جانب سے 103 ارب روپے اور 47 کروڑ روپے کا استثناء دیا گیا. 2 سالوں میں وفاقی حکومت کی جانب سے ہاؤسنگ اینڈ پبلک ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کو 43 کروڑ 28 لاکھ روپے کا ٹیکس استثناء دیا گیا. صحت اور فارما سیکٹر کو مالی سال 2023-24 2022-23 میں حکومت کی جانب سے 3 ارب 49 کروڑ روپے کا ٹیکس استثناء دیا گیا. کھادوں اور زراعت کے شعبوں میں سیل ٹیکس کی مد میں 457 ارب روپے 92 کروڑ روپے ٹیکس استثناء دیا گیا. پاور جنریشن کمپنیوں کو 2 مذکورہ مالی سالوں میں وفاقی حکومت کی جانب سے 5 ارب 77 کروڑ روپے ٹیکس استثناء دیا گیا. صحت اور طبی آلات کے شعبے میں وفاقی حکومت کی جانب سے 313 ارب روپے کا ٹیکس استثناء دیا گیا. تو ناظرین یہ وہ ادارے ہیں یا وہ سیکٹرز ہیں جو آلریڈی اربوں روپے کما رہے ہیں، عوام کی خون نچوڑ رہے ہیں، عوام کی کھال نوچ رہے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ جو ہی کوئی بحران پیدا ہوتا ہے، کوئی بھی صورتحال ہوتی ہے تو فارماسیوٹیکل کمپنیز جو ہیں وہ ادویات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیتی ہیں. جب انسولین کی اگر آپ بات کر لیں، کہاں یہ کچھ عرصہ پہلے چند ماہ قبل 800 روپے کی مکسٹارٹ مل جاتی تھی، آج 1300 روپے کی دستیاب ہے، 500 روپے اس میں اضافہ ہوا ہے. اس کے باوجود ان کو 313 ارب روپے 66 کروڑ روپے کا ٹیکس استثناء دیا گیا ہے. المیہ یہی ہے
کہ ہمارا ملک اس لیے ترقی کی راہ پر گامزن نہیں ہو رہا کہ جو اشرافیہ ہے، ایلیٹ ہے، جو طاقتور ہے، اس کو ٹیکس نیٹ میں نہیں لایا جا رہا اور غریب عوام سے ٹیکس اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ۔ کل بہت اہم دن ہے، کل قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ہے، 28ویں یعنی ترمیم کی بازگشت بھی ہے۔ کل عمران خان اور بشریٰ بی بی کے حوالے سے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت بھی ہوگی، اس متعلق آپ کو آگاہ کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کے لیے ڈسکلیمر بھی ہے کہ جب بھی آپ اسلام آباد میں کھانا کھائیں تو محتاط ہو کے کھائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، امید کرتے ہیں یہ ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ محمد علی خان کو اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔